أين أنتم يا جموع المسلمين؟ قد تركنا بين أيدي الظالمين، ذبحونا، قتلونا، هجرونا، واستباحوا حرمات الآمنين. كم صرخنا، هل سمعتم صوتنا من ركام الأرض؟ كم يعلو الأنين، ما سمعتم صوت آه الثكالى؟ واليتامى كيف أضحوا ضائعين؟ ذنبنا أنا طلبنا حقنا غضبهم فينا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں گڈ نیوز ٹی وی اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ یوسف مدنی. ویورز، فلسطین کے حالات جو ہیں وہ ان کے اوپر باقاعدہ بمباری کر رہا ہے اسرائیل، جو بڑے خراب ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے اور مسلمانوں کو بھی توفیق دے کہ ان کی حمایت کریں. پاکستان کو لازمی طور پر اسرائیل کی حمایت کرنی چاہیے بطور مسلمان. میں یہ ساری ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا. آپ دیکھ رہے ہیں گڈ نیوز ٹی وی، اور جو نئے ہمارے چینل پر دوست آئے ہیں وہ لازمی چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک شیئر بھی کریں. 140 لوگ ہماری باقاعدہ سرکاری طور پر، یہ وزیر داخلہ صاحب نے، شیخ رشید نے رپورٹ دی ہے، ہمارے میڈیا نے دی ہے کہ 140 سے زیادہ لوگ فلسطینی شہید ہو چکے ہیں، جن میں تقریباً 36 بچے بھی ہیں. تو یہ ایک ظلم کی انتہا ہے، یہ بہت بڑا ظلم ہے جو کہ صہیونی طاقتیں، اسرائیل، یہودی یہ کر رہا ہے. اور یہ دشمن ہے، دشمن تو زیادتی کرے گا، وہ تو کرے گا. یہ تو ہم سے مسلمانوں کے ساتھ زیادتیاں ہوتی آئی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ناظرین، طیب اردغان صاحب جو ہیں انہوں نے ایک بڑا سٹینڈ لیا ہے، اور پاکستان نے بھی سٹینڈ لیا ہے. پاکستان بھی اپنے مطلب فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہیں. حکومتی سطح پر ساری جدوجہد ہو رہی ہے، کیونکہ او آئی سی کا اجلاس جو ہے وہ سعودیہ کی درخواست پر، جو کہ کل اتوار کو ہو رہا ہے. طیب اردغان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر او آئی سی اجلاس میں فلسطین کے حق میں کوئی ٹھوس فیصلہ نہیں کرتی تو سمجھ لیں کہ یہ او آئی سی جو ہے، یہ جو دولت اسلامیہ کا یہ جو پلیٹ فارم ہے، یہ زیرو ہے، اس کی کوئی کارکردگی نہیں ہے. تو او آئی سی کو کل اتوار ہے، ان کا اجلاس ہے، بھرپور طریقے سے اس میں ان کی فلسطین کی جو مدد ہے وہ کرنی لازمی ہے مسلمانوں کے اوپر. نہتے لوگ ہیں، بچے ہیں، عوام، خواتین، لوگوں کی عزت و مطلب جان و مال، ہر چیز داؤ پر لگی ہوئی ہے، ہر چیز پہ وہ اٹیک کر رہے ہیں اور بچے بلبلا رہے ہیں. تو اب عید کے دن تھے، رمضان کے دن تھے، تو انہوں نے کوئی چیز نہیں دیکھی. بہرحال یہ مسلمانوں کو سٹینڈ لینا پڑے گا. دوسری خبر یہ ہے کہ 120 فوجی تھے امریکہ کے، جو کہ جنگی مشقوں کے لیے یا مشقوں کے لیے اسرائیل میں مقیم تھے، وہ امریکہ نے واپس بلا لیے. ٹھیک ہے جی. اس سے اگلی خبر یہ ہے کہ امریکہ کا ایک نمائندہ اسرائیل پہنچ چکا ہے جنگ بندی کے سلسلہ میں. یعنی جو اجلاس ہونا تھا یو این او کا، وہ امریکہ نے پوسٹ پون کروا دیا ہے، لیکن اپنا نمائندہ جنگ بندی کے لیے انہوں نے اسرائیل میں بھیجا ہے، اور اسرائیل کی پشت پہ امریکہ کھڑا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس کے علاوہ حماس اپنی کاروائیاں جو ہیں ان کو جاری رکھے ہوئے ہے. تو میری جب آپ ویڈیو دیکھیں گے تو اس سے پہلے میں آپ کو ایک کلپ میں نے جو دکھایا ہے اس کو بھی غور کریں. ایک بچہ ہے، وہ پکار رہا ہے اپنے مسلمان بھائیوں کو. تو یہ تھیں تازہ ترین خبریں. ایک خبر اور ہے جی. خبر یہ ہے کہ اب تک 9 اسرائیلی بھی ہلاک ہوئے ہیں.
यानी 140 से ज़्यादा, मैं दोबारा बता देता हूँ, मुसलमान शहीद हो चुके हैं, ख़वातीन उनमें बच्चे शामिल हैं, 36 तकरीबन बच्चे शामिल हैं और 9 अब तक इसराइली भी हलाक हुए। हमास अपने हिसाब से उनका इसराइल का या फ़ौज का जो भी है बमबारी का जवाब दे रहा है, हमास जो तंजीम है फ़लस्तीन की वो जवाब दे रहा है। तो ये थी ताज़ा तरीन खबरें। बाकी सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारी फेक बनी बनाई, वो अपने वो मतलब काम शाम को बढ़ाने के लिए, वो काम हम नहीं करते। बहरहाल वो अगर उनके पास कुछ ज़राए होंगे तो वो खबर देते हैं। तो नाज़रीन, ये बड़ी रंजीदा कर देने वाली दिल को ये खबरें हैं हमारे मुसलमान भाइयों के ऊपर। बल्कि मुसलमान ना भी हों तो जुल्म जुल्म होता है, वो किसी इंसान पर भी हो तो वो जुल्म जुल्म कहलवाता है। हम जुल्म की मुज़म्मत करते हैं इसराइल के ऊपर, इसराइल के जो लोग हैं वो फ़ौज है फ़लस्तीन के ऊपर जो जुल्म कर रही है, हम उसकी मुज़म्मत करते हैं। कश्मीर पर इंडिया जुल्म कर रहा है, हम हर जुल्म की मुज़म्मत करते हैं। वो किसी भी शख्स पर, किसी भी मज़हब के लोगों पर हो तो हम उसकी मुज़म्मत करते हैं। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं गुड न्यूज़ टीवी और मैं हूँ आपका होस्ट यूसुफ मदनी। चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।